يقول آخ حديث مبارك بيكس حديث مبارك اصندر فرمو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مسند احمد 7785 مستدر حاكم اصندر مستدر کے حاكم اصندر تجراوی شو ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمو نبی رحمت صلى الله عليه وسلم فرمو لا يؤمن لا يؤمن لا يؤمن تريلت فرمو صحابة اس بوزن وال تم حساس تم اس علم طلبگار تم اس پرت کنی کت فٹ کڑن وال تمو فرمو یہ کس یمس متعلق تو فرماون چھو یہ چھن مومن یہ چھن ایمان وال یہ چھن ایمان وال تو ہے تریلت فرمو یہ کس شخص چھو صحابو ایم سات صحابو ایم سات یہ سوال کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جواب فرموک الجار لا يأمن جاره بوائقه مومن شنو سو تريلت چھس بو فرماون سو چھنو مومن سو چھنو مومن سو چھنو مومن ایم سن شر سوت ایم سن ہمسایا اسنا محفوظ يقدرون مؤمن تكهن محمد رسول الله يقدرون ايمان ول تكهن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اور بے فرمو کہ گشن جنت است کی گویا چانت میں ایم نیک اعمال چون تم اون حنفی شافی مالکی حنبلی پنس پان سنن ول ایم سن ساتھ دعوا ستلی شو ایم ساتھ ایم سن نیک اعمالن سوت سوت ایم سن اخلاق تو کردار رو تو اش پنس ہمسایہ سوت خصوصی ہمسایہ سوئی اور بالعموم پرتکوئی سوئی پرتکوئی سوئی